बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़र्ज़ंदाने तौहीद में न सिर्फ भाईचारा कायम फरमाया बल्कि उनको मुसावात का ऐसा दर्स दिया कि आका और खादिम को एक ही सफ़ में खड़ा कर दिया और एक ही दस्तरखान पर बिठा दिया। मुसावात का ये मतलब नहीं कि तमाम इंसान दर्जा रुतबा और माल असबाब के एतबार से हम पल्ला है। इसका मतलब मुआशरती तौर पर इंसान की हैसियत से भी और मुसलमानों की हैसियत से भी अपने से कम दर्जे के इंसान को हक़ीर न समझना और एक दूसरे की इज़्ज़त करना है। यहाँ हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुसावात पसंदी की चंद मिसालें पेश करते हैं। ग़ज़वा बदर में सवारियों की बहुत किल्लत थी। 3-3 आदमियों के हिस्से में एक ऊँट आता था। उस पर मुजाहिदीन बारी बारी चढ़ते उतरते थे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सालार लश्कर की हैसियत से अलग ऊँट पर सवार होना पसंद न फरमाया बल्कि आम मुजाहिदीन की तरह 2 और मुजाहिदों के साथ शरीक हो गए। वो दोनों अपनी बारी पेश करते और इल्तिमास करते कि या रसूल अल्लाह, आप सवार रहें, हम आपके बदले में प्यादा चलेंगे। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाकर उनकी दरख्वास्त मंजूर न करते कि न तुम मुझसे ज़्यादा पैदल चल सकते हो और न मैं सवाब आखिरत का तुमसे कम मोहताज हूँ। एक दफ़ा असनाए सफ़र में मशहूर सहाबी हज़रत उक़बा बिन आमिर जुहनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरिकाब थे और आपकी सवारी खींच रहे थे, यानी ऊँट की महार पकड़कर चल रहे थे। कुछ फासला तय करने के बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवारी बिठा दी और उससे उतरकर हज़रत उक़बा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया, उक़बा, अब तुम सवार हो लो। उन्होंने अर्ज़ किया, सुबहान अल्लाह या रसूल अल्लाह, मैं और आपकी सवारी पर सवार होने की जसारत करूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा उनको हुक्म दिया कि मेरी सवारी पर बैठ जाओ, तुम भी इंसान हो, थक गए होगे। उन्होंने फिर माजरत की, लेकिन जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसरार बढ़ा तो अल-अम्रु फ़ौक़ुल अदब के ख्याल से बैठ गए और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी खींचने लगे। हिजरत के बाद मस्जिद क़ुबा और मस्जिद नबी की तामीर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के साथ मिलकर बराबर काम किया, यानी गारा, ईंटें वगैरह ढोते रहे। इसी तरह ग़ज़वा खंदक में खंदक की खुदाई में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ बराबर शरीक रहे। हज़रत अब्दुल्लाह ज़ुल्बिजादैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूब सहाबी थे और काशाने नबवी की दरबानी का फ़रीज़ा अंजाम दिया करते थे। 9 हिजरी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा तबूक के लिए रवाना हुए तो हज़रत अब्दुल्लाह ज़ुल्बिजादैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरिकाब थे। तबूक पहुंचकर या असनाए सफ़र में अचानक बीमार हो गए और इस सराय फ़ानी से कूच कर गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साथ मिलकर रात की तारीकी में मशाल जलाकर उनकी कब्र खोदी। फिर अब्दुल्लाह ज़ुल्बिजादैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की मैयत अपने दस्ते मुबारक से कब्र में उतारी। ग़ज़वा बदर के असीरों में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी थे। उन्होंने उस वक्त तक अपना इस्लाम ज़ाहिर नहीं किया था और मजबूरन लश्कर कुफ़ार के साथ आए थे। ज़ी इस्तिताअत कैदियों के लिए अपनी रिहाई के लिए फ़िदिया देना लाजिम करार दिया गया। बाज़ अंसारी सहाबा ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आप इजाज़त दें तो हम अब्बास को ज़र फ़िदिया लिए बगैर रिहा कर दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हरगिज़ नहीं, 1 दिरहम भी माफ़ न करो। यानी मेरे चचा होने की वजह से
ان سے امتیازی سلوک نہ کرو، جس طرح دوسرے ذی استطاعت قیدیوں سے فدیہ لیا گیا ہے ان سے بھی لو کہ وہ بھی ذی استطاعت ہیں۔ جس دن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرزند حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ نے وفات پائی، اتفاق سے اسی دن سورج گرہن لگا۔ لوگوں نے خیال کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے فرزند کی وفات کی وجہ سے جو صدمہ پہنچا ہے، سورج پر بھی اس کا اثر ہوا ہے۔ کوئی جاہ پسند شخصیت ہوتی تو وہ لوگوں پر اپنے دبدبہ اور رتبہ اعلی کا سکہ بٹھانے کے لیے اس واقعے کو استعمال کر سکتی تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو مسجد میں جمع کیا، صلاۃ خسوف پڑھی اور خطبہ دیا کہ سورج اور چاند گرہن اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں ہیں، کسی کی زندگی اور موت سے ان میں گرہن نہیں لگتا۔ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے جماعت کے ساتھ سفر کر رہے تھے۔ ایک جگہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ دیر کے لیے قیام فرمایا۔ وہاں صحابہ کرام نے ایک بکری ذبح کی، پھر دوسرے کام آپس میں اس طرح تقسیم کیے کہ ایک نے کہا کھال میں اتاروں گا، دوسرے نے کہا گوشت میں بناؤں گا، تیسرے نے کہا میں پکاؤں گا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آگ جلانے کے لیے جنگل سے لکڑیاں میں لاؤں گا۔ صحابہ رضی اللہ عنہم نے عرض کیا یا رسول اللہ، ہمارے ہوتے ہوئے آپ کیوں زحمت فرمائیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مجھے یہ پسند نہیں کہ میں اپنے کو تم سے ممتاز کروں۔ اللہ تعالیٰ یہ بات ناپسند کرتا ہے کہ کوئی شخص اپنے ساتھیوں میں ممتاز ہو کر بیٹھے۔ یہ فرما کر جنگل کی طرف روانہ ہو گئے اور وہاں سے لکڑیاں کاٹ کر لائے۔ زمانے جاہلیت میں زیر دستوں یعنی غلاموں، خادموں اور نوکروں کے ساتھ نہایت برا سلوک کیا جاتا تھا۔ ان سے ان کی طاقت سے بڑھ کر کام لیا جاتا تھا۔ اگر وہ اس میں ذرا سی کوتاہی کرتے تو ان پر انسانیت سوز مظالم ڈھائے جاتے تھے۔ زیر دستوں کے آقا جو کچھ کھاتے اور پہنتے تھے، زیر دست ایسی اشیاء خورد و نوش اور پوشش کا تصور تک نہیں کر سکتے تھے، لیکن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زیر دستوں کو آقاؤں کے برابر کھڑا کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ جو خود کھاتے ہو اپنے خادموں کو کھلاؤ، جو خود پہنتے ہو ان کو پہناؤ، ان سے کوئی ایسا کام نہ لو جو ان کی طاقت سے بڑھ کر ہو۔ اگر ایسا کام لینا ضروری ہو تو خود ان کا ہاتھ بٹاؤ۔ جن خادموں سے کھانا پکانے کا کام لو ان کو کھانے کا کچھ حصہ لازماً دو۔ خادموں پر ہاتھ مت اٹھاؤ، ان کو زد و کوب کرنا سخت گناہ ہے۔ اگر ایسا کرو گے تو اپنی عاقبت برباد کرو گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے خاندان قریش کا غرور نسب اس طرح مٹایا کہ اپنی پھوپھی کی بیٹی حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح اپنے آزاد کردہ غلام حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کر دیا، اور اپنی بنت زبا بنت زبیر بن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح ایک غریب الوطن صحابی حضرت مقداد بن اسود کندی رضی اللہ تعالی عنہ سے کر دیا۔ حضرت زید بن حارثہ، حضرت بلال حبشی، حضرت سلمان فارسی، حضرت صہیب رومی، حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہم سب غلام رہ چکے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کو اتنا بلند مقام اور رتبہ دیا کہ روسائے قریش جو شرف ایمان سے بہرور ہو چکے تھے انہیں صحاب پرش کیا کرتے تھے۔ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کو تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا منہ بولا بیٹا بنا لیا تھا، اور ان کے بیٹے حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس قدر شفقت فرماتے تھے کہ وہ بھی اپنے والد کی طرح حب النبی یعنی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے محبوب کے لقب سے مشہور ہو گئے تھے۔ مختصر یہ کہ بارگاہ رسالت میں امیر غریب، صغیر کبیر، آقا و خادم سب برابر تھے۔ اگر کسی کو فضیلت حاصل تھی تو وہ صرف تقوی کی بنا پر تھی۔
خود حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ رضی اللہ عنہم کے درمیان اس طرح گھل مل کر بیٹھتے تھے کہ بعض اوقات باہر سے آنے والوں کو پوچھنا پڑتا تھا کہ تم میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون ہے؟